बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 28 मई 2021 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब की खबरों, सऊदी अरब के कानून और ताज़ा तरीन हालात पर नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टी वी चैनल आपके लिए लाता है ठंडी खबरें। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं। बात होने वाली है टूरिस्ट वीज़ा की, बात होने वाली है उम्रा और विज़िट वीज़ा वालों की। इसके अलावा फ़्लाइट्स बंदिश और बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रवां साल की पहली तिमाही में तेल बरामदात में इजाफा। सऊदी महकमा शुमारियात का कहना है कि साल रवां की पहली तिमाही के दौरान तेल बरामदात में 6.6% के इजाफे से आमदनी 9.05 अरब रियाल बढ़ गई। अखबार 24 के मुताबिक इस साल की पहली तिमाही के दौरान तेल के अलावा बरामदात में 23.1% का इजाफा हुआ, जिससे 59.9 अरब रियाल की आमदनी हुई, जबकि 2020 की पहली तिमाही में तेल के अलावा बरामदात से 48.7 अरब रियाल की आमदनी हुई थी। मखसूस अफराद की पार्किंग में गाड़ी खड़े करने वालों के खिलाफ मुहिम शुरू कर दी गई। ट्रैफिक पुलिस की जानब से मखसूस अफराद की पार्किंग में गाड़ी खड़े करने वालों के खिलाफ सऊदी अरब के तमाम रीजन्स में अचानक तफ्तीश मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। ट्रैफिक पुलिस ने शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को वार्निंग दी है कि मखसूस अफराद के लिए फ़राहम की गई पार्किंग में आम लोगों का गाड़ी खड़ा करना खिलाफ कानून है, जिस पर चालान किया जाता है। वेब न्यूज़ सबक ने ट्रैफिक पुलिस की जानब से किए गए ट्वीट के हवाले से कहा कि मुहिम के आगाज़ पर सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में 2539 गाड़ियों के चालान किए गए, जिनके मालकान ने मखसूस पार्किंग में अपनी गाड़ियाँ खड़ी की थीं। ट्रैफिक कानून के तहत अवामी मकामात पर मखसूस लोगों के लिए बनाई गई पार्किंग में आम अफराद का गाड़ी पार्क करना मना है। ऐसा करने वालों का फौरी तौर पर चालान किया जाता है। मखसूस पार्किंग का कानून अगरचे काफ़ी पुराना है, ताहम गुज़श्ता चंद सालों से इस कानून पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है, जिसके तहत हर शॉपिंग मॉल और सरकारी और अवामी मुकाम पर जो डिसेबल पर्सन है उसके लिए मखसूस की गई पार्किंग की निशानदही के लिए बोर्ड्स भी लगाए गए हैं। इदारा ट्रैफिक पुलिस ऐसे लोगों को किसी किस्म की जिस्मानी माजूरी में जो मुब्तला हैं उनकी गाड़ियों के लिए एक खसूसी परमिट जारी करता है। इदारे की जानिब से जारी होने वाले खसूसी स्टिकर्स गाड़ियों पर लगाए जाते हैं, जिसके बाद मखसूस अफराद अपनी गाड़ियाँ उन पार्किंग में खड़ी कर सकते हैं। आम लोग अगर ऐसी पार्किंग में अपनी गाड़ियाँ पार्क करते हैं तो ट्रैफिक पुलिस के एहलकार उनका चालान करते हैं। इदारा ट्रैफिक की जानिब से मखसूस पार्किंग की खिलाफ वर्जी करने वालों को वक्तन फ़वक्तन जो है वो वार्निंग दी जाती रहती है कि वो अपनी गाड़ियाँ ठीक तरीके से पार्क करें और जुर्माने से बचने के लिए कानून शिकनी ना करें। सऊदी अरब जल्द ही टूरिस्ट वीज़ों का इजरा शुरू कर देगा। अमरीकी न्यूज़ चैनल ब्लूमबर्ग ने एक सऊदी अहदेदार के हवाले से बताया कि सऊदी अरब गुज़श्ता साल कोरोना वायरस की वजह से मनसूख होने वाले टूरिस्ट वीज़ों के जल्द ही दोबारा इजरा के लिए मंसूबा बना रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अहदेदार ने नाम ना ज़ाहिर करने की शर्त पर बुध को एक अमरीकी न्यूज़ चैनल को बताया था कि सऊदी अरब मशरिक़ वस्ता और यूरोपियन यूनियन के ममालिक के साथ भी मिलकर एक मुश्तरका प्रोटोकॉल पर सफ़र की सहूलत के लिए काम कर रहा है। गैर मुल्की सियाहों की हौसला अफजाई करना सऊदी अरब की तेल पर इन्हिसार को ख़त्म करने की बुनियाद है। सऊदी अरब ने सितंबर सन 2019 में अपनी सरहदें खोल दी थी। उससे पहले उसका शुमार ऐसे मुल्कों में होता था जहां हज के अलावा सफ़र करना नहायत मुश्किल था। सऊदी अरब चाहता है कि सियाहत का शोबा सन 2030 तक GDP में 10% तक हिस्सा डाले, लेकिन वायरस ने इन मंसूबों को मुश्किल बनाया है। गुज़श्ता साल फरवरी में बैरून मुल्क से टूरिज़्म को महदूद करने के बाद हुकाम ने वायरस पर काबू पाने के लिए तमाम आने और जाने के सफ़र को ख़त्म कर दिया था। कोरोना वैक्सीन की 1,35,00,000 से ज़्यादा खुराकें। सऊदी अरब में वज़ारत सेहत का कहना है कि कोरोना वैक्सीन जो वायरस की वैक्सीन है, अब तक 1,35,38,582 खुराकें दी गई हैं। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत सेहत की जानब से जारी बयान में मज़ीद कहा गया, गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को वैक्सीन की 1,82,000 जो है वो 100 नई खुराकें दी गई हैं। याद रहे कि वज़ारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन का पहला मरहला 17 दिसंबर 2020 को शुरू किया था, जबकि दूसरे मरहले का आगाज़ 18 फरवरी 2021 को किया गया। इस दौरान सऊदी अरब के तमाम इलाकों में सेंटर्स कायम करके मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को बड़े पैमाने पर वैक्सीन दी जा रही है। उम्रा या विज़िट पर आने वाले जो है इंश्योरेंस में कोरोना का इजाफा करवाएं।
انشورنس کمپنیوں کے ترجمان عادل الیسی کا کہنا ہے کہ ٹورسٹ اور زیارت ویزے پر آنے والوں کی بیمہ پالیسی میں کرونا کے علاج کے لیے 12 انشورنس کمپنیوں نے اپنی سروسز پیش کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ٹورسٹ اور زیارت کے ویزے پر آنے والوں کی میڈیکل انشورنس میں کرونا کے علاج کو بھی شامل کیا گیا ہے تاکہ بیمہ پالیسی ہولڈر کو مذکورہ مرض کے علاج معالجے کی بھی سہولت حاصل ہو۔ ویب نیوز اخبار 24 کے مطابق سعودی مرکزی بینک سامہ کی جانب سے ٹورسٹ اور زیارتی ویزے پر آنے والوں کو بہتر انداز میں سروسز فراہم کرنے کی یقینی بنانے کے لیے لازمی میڈیکل انشورنس پالیسی میں کرونا کے علاج کو بھی شامل کرنے کی ہدایات جاری کی گئی تھیں۔ انشورنس کمپنی کے مرکزی ترجمان الیسی نے مزید کہا کہ ٹورسٹ اور وزٹ ویزوں کے حامل افراد جنہوں نے لازمی بیمہ اسکیم کے تحت پالیسی حاصل کی ہوئی ہے ان کو چاہیے کہ وہ اپنی بیمہ کمپنی سے رابطہ کر کے پالیسی میں کرونا کا علاج بھی شامل کروائیں۔ وہ زائرین یا ٹورسٹ بھی لازمی پالیسی کے ضمن میں کرونا علاج کے حقدار ہوں گے جنہوں نے کرونا کے اضافے کا قانون سے پہلے پالیسی لی تھی۔ ان کمپنیوں کے پالیسی ہولڈر جو انشورنس کونسل میں کرونا کے علاج کی سہولت فراہم کرنے کے قانون پر راضی ہیں، ایسی کمپنیوں کی تعداد 12 ہے جن کی فہرست کونسل کی ویب سائٹ پر دیکھ سکتے ہیں، اور پالیسی کی ایکسپائری میں وقت باقی ہو اور یا ایسے افراد جو نئی پالیسی خریدیں گے انہیں چاہیے کہ وہ بیمہ کمپنی سے پالیسی خریدتے وقت کرونا علاج کی شک لازمی طور پر درج کرائیں۔ واضح رہے، سعودی مرکزی بینک اور میڈیکل انشورنس کونسل کی جانب سے کہا گیا تھا کہ بیرون مملکت سے ٹورسٹ، عمرہ اور وزٹ ویزوں پر آنے والوں کی بیمہ پالیسی میں کرونا کے مرض کو بھی شامل کیا جائے۔ کمپنی نے اقامہ کینسل کر دیا، واجبات کی وصولی کیسے ہوگی؟ یورپی ممالک میں کرونا وائرس کی نئی تبدیل شدہ شکل کے پھیلنے کے باعث بیشتر ممالک نے یورپی ممالک سے فضائی سفر کو محدود کیا تھا۔ کرونا کی نئی لہر سے لوگوں کو محفوظ رکھنے کے لیے سعودی عرب میں بین الاقوامی فضائی، بری اور بحری سفر پر پابندی عائد کی گئی، اس کے بعد اس کو بحال کیا گیا، لیکن ایک موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے کرونا کی بڑھتی ہوئی لہر کے باعث 20 ممالک پر سفری پابندی کو برقرار رکھا گیا ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کرونا ویکسین بہت فائدہ مند ہے، اس کے لیے جلد سے جلد خود کو ویکسین کے لیے رجسٹر کروائیں۔ سفری پابندیوں اور اقاموں میں توسیع کے حوالے سے انفو ٹی وی کے سامعین کی جانب سے سوالات موصول ہوئے ہیں جن کے جوابات دیے جا رہے ہیں۔ فیصل رضا کہتے ہیں چھٹی پر پاکستان آیا تھا مگر کرونا کی وجہ سے اقامہ ختم ہونے کے بعد کمپنی والوں نے اقامہ بھی تجدید نہیں کرایا بلکہ اقامہ کینسل کر دیا۔ میرے واجبات باقی ہیں، واپس کیسے جا سکتا ہوں؟ کورونا کی وبا کے دوران سعودی حکومت کی جانب سے غیر ملکیوں کے اقاموں میں آٹومیٹک توسیع کی گئی تھی، اس کے بعد دوبارہ سے ابھی 2 جون 2021 تک وہ غیر ملکیوں کے اقاموں میں مفت توسیع کا فیصلہ وہ کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے یہ وہ آپشن بھی دی گئی ہے کہ آپ کے ابشر سسٹم پر اور کمپنی یعنی کفیلوں کے سسٹم پر کہ وہ آپ کی موجودہ جو مدت ہے اس میں توسیع کر سکتے ہیں فیس پے کرنے کے بعد، اور اس میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ آپ کا جہاں تک کہنا ہے کہ کمپنی کی جانب سے اقامہ کینسل کر دیا گیا، یعنی آپ کو خروج والعلمیات کی کیٹیگری میں شامل کر دیا گیا ہے، مذکورہ خلاف ورزی کے بعد آپ 3 سال تک سعودی عرب کے لیے نہیں آ سکتے۔ 15 مارچ 2021 کے بعد نیا قانون نافذ ہوا ہے، اس کے مطابق جو چھٹی پر جاتا ہے یا ڈیپورٹ ہوتا ہے وہ دوبارہ ورک ویزے پر سعودی عرب نہیں آ سکتا۔ آپ کے واجبات کمپنی کے ذمہ ہیں، جس کی وصولی کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ تمام تفصیلات جن میں آپ کا جاب کا کانٹریکٹ، جاب کا پہلا دن، آخری دن، کمپنی کا نام، ایڈریس، پاسپورٹ نمبر، اسے درج کر کے پاکستان میں وزارت سمندر پار اوورسیز پاکستانی کا جو پورٹل ہے اس پر جمع کرائیں۔ درخواست میں تمام باتوں کا ذکر کریں جس میں آپ کا اقامہ کینسل کرنا اور کمپنی کی جانب سے رسپانس نہ دینا بھی شامل ہے۔ پاکستانی سفارت خانے کے ذریعے لیبر کورٹ میں آپ کی جانب سے کیس دائر کیا جائے گا۔ لیبر کورٹ کی جانب سے آپ کے تمام حقوق ادا کروائے جائیں گے۔ خاتون سمیت کار چوری کرنے والے گرفتار۔ ریاض پولیس کے ترجمان خالد القریدس نے کہا کار چوری کرنے والے 2 سعودیوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ واردات کے وقت کار میں خاتون بھی بیٹھی ہوئی تھیں۔ سعودی خبرسا ایجنسی ایس پی کے مطابق پولیس ترجمان میجر خالد القریدس نے بتایا کار کی چوری میں ملوث ملزمان میں سے ایک کار لے کر فرار ہوا تھا جبکہ دوسرے نے واردات میں اس کی مدد کی تھی۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ کار میں بیٹھی خاتون نے چور کا ارادہ بھانپتے ہی چلتی گاڑی سے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچا لی تھی۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ چور نے مسروقہ کار خفیہ اڈے پر چھپا دی تھی، تاہم پولیس نے پتہ لگا کر اس کو بازیاب کروا دیا۔ واردات میں ملوث دونوں شہریوں کے خلاف مقدمہ درج کر کے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ جمعے کو کئی علاقوں میں بارش اور تیز ہواؤں کا امکان۔
سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے جمعے کے حوالے سے موسمی تبدیلیوں سے متعلق پیش گوئی جاری کی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز کا کہنا ہے کہ جمعے کو اسیر باہا، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بالائی مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ قومی مرکز نے امکان ظاہر کیا ہے کہ جمعے کو قصیم، ریاض اور اس کے علاوہ حائل ریجن میں متعدد مقامات پر مطلع جزوی طور پر آلود رہے گا، جبکہ وقفے سے تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ جمعے کو سعودی عرب میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 45 سینٹی گریڈ الحصا اور حفر الباطن میں ہوگا، جبکہ سب سے کم درجہ حرارت 12 سینٹی گریڈ السودہ میں متوقع ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔